أمس يا حكي شو تمانا يلاير يلاس جي هندس أمس بين الحلاس كي أصلا كوي دكتور يي ناس كان ليدي دكتور كوي سكور رأيتي هات أمس هندس جد تماما مارد أبوش تماما مارد أبوش خاي دلوري غاسا بوسا يش بيشار يامن أمس كور غريب برهيد خاطر شنا هسپتال شا أمير رهيد خا نزير أحمد سر أمس زدني أمس هور خاص نه هير واجك بون يا كارك نيابر دوبي أمس كوي تيست باش تو كارك نيابر دوبي يي كيرون هوجن رافر کڑک نیبر یہ گاڑ واڑ لگ ژھانڈنہ اوت گئی یہ گیٹس پہ گیٹ برہ کن خلاس یت آبس مزس ہمو دت امس پان نزدیک گھن ٹوٹل کی امس اور سی نفر اخ تمو امس اور یور کمل ومل ولا پہ یہ وچنس پہ درائے ام ڈاکٹر واکٹر اس دوری دوری بہت مگر پان دیت ہمو نزدیک امس گھن کہیں امس وہ تروت ہوت ہسپتال مجھ تروت یت ہسپتال صاحب نے مجھے فون کیا کہ پازیٹیو آیا میں نے گاڑی کا ارینجمنٹ کیا گاڑی یہاں ہی تھی ویٹ کر رہی تھی کیمپس میں تھی گراؤنڈ میں تھی تو جو ہی پیشنٹ اوپر سے نیچے آیا مین وائل اس کا پریسپٹیٹڈ لیبر ہو گیا تو اس وجہ سے اس کو ڈلیوری گراؤنڈ میں ہو گئی تو لیکن ہم نے پورا اسٹاف تھا یہاں ہی اسٹاف پورا آیا اس کو کور کیا وہاں سے پھر ڈلیوری ہوئی یہاں پر